इस वक्त में कि मुस्लिम लीग नून हस्ब इख्तिलाफ में इक़्तिदार में नहीं है और हमारी बहनों को भी एहसास हो रहा है स्वात जैसे इलाके में कि सपोर्ट कर लेने चाहिए तो मुस्लिम लीग नून की कर लेने चाहिए। हमारी बहनें भी अभी ये समझते हैं कि वही दौर जो नवाज शरीफ और मुस्लिम लीग का था, उसमें हमारी अपनी किचन और सारे अखराजात और उसको देखकर क्या सूरत हाल थी, और अब भी समझती है कि इस नालायक इमरान की दौर में और पीटीआई की दौर में सारी कौम बशमूल हमारे बहनें किन मुश्किलात से गुजर रही है, और इन सबको मद्देनजर रखकर आपने फैसला किया कि पाकिस्तान के लिए और इस मुल्क के लिए और पूरी कौम के बेहतरी के लिए मुस्लिम लीग नून के साथ मियां मोहम्मद नवाज शरीफ की, मियां मोहम्मद शहबाज शरीफ की, हमारी बहन मरियम नवाज की लीडरशिप में मुस्लिम लीग का साथ देना चाहिए और शेर का साथ देना चाहिए। उस इमरान झूठे शख्स के बारे कि उसने झूठ में पीएचडी रखी है, इतना झूठ किसी और ने बोला ही नहीं जितना इमरान नियाजी और उसके कारिंदे बोल रहे हैं, जो जिनकी हुकूमत के आने का मकसद पाकिस्तान को बदनाम करना, पाकिस्तान की आवाम को मुश्किलात में डालना, पाकिस्तान की इज्जत को बर्बाद करना। हमें अभी पाकिस्तानियों की समझ आई कि इमरान खान के अकाउंट में, पीटीआई के अकाउंट में जो अरबों डॉलर बैरूनी मुल्क से, इसराइल, इंडिया और कहां से आए, जो एक मशहूर केस है फॉरेन फंडिंग केस, उसका मकसद क्या था? अभी यार को समझ आई कि उसका मकसद सिर्फ पाकिस्तान को कमजोर कराना, आदमी इस्तेहकाम पिलाना और पाकिस्तान की वकार और इज्जत को दाव पर लगाना था। वही कीमत इमरान ने वसूल की थी और वही ड्यूटी कर रहा है कि रोज बरोज पाकिस्तान को नीचे गिरा रहा है, मुश्किलात में गिरा रहा है, और उस पर वो अपनी दिहाड़ी पूरा करते हैं शाम तक। महंगाई का एक तूफान, डॉलर 180 को टच कर रहा है, अगर 200 से ऊपर चली गई। महंगाई का तूफान, आटा का ये सूरत हाल, चीनी का ये सूरत हाल, डीजल पेट्रोल का ये सूरत हाल कि आम आदमी का जीना मुश्किल हो गया। कि माजी में जो कुछ पाकिस्तान को दिया पी मिलन ने दिया और नवाज शरीफ ने दिया, और मुस्तकबिल में लोग भी ये बात समझते हैं कि वही दौर दोबारा आके इस मुल्क में महंगाई का खात्मा करेगा और इस मुल्क में पाकिस्तानियों की 22 करोड़ पाकिस्तानियों की इज्जत और वकार बहाल कर देगी। अभी हर जगह से ये आवाज उठ रही है, पूरे पाकिस्तान से उठ रही है। अगर हमारे बहने भाई ओवरसीज बैरूनी मुल्क में, उनसे भी ये आवाज आ रही है कि हम सबको नवाज शरीफ और पी मिलन और शेर का साथ देना चाहिए। अगर ये मुल्क हो तो हम सब रहेंगे। अभी तो इमरान ने इंतहा कर दी, मुझे समझ ही नहीं आ रहा है कि उसने तो हद कर दी, उसको एहसास ही नहीं है कि गरीब पर क्या गुजरेगा। उसने तो लोगों को, पाकिस्तान को खाना जंगी की तरफ धकेल दिया, लोगों को फाका कशियों पर मजबूर कर दिया और पूरी कौम को दहशतगर्द बनाने में लगा हुआ है। अगर एक बंदा भूख से मर रहा है, दूसरे के पास कुछ देता है तो जरूर दहशतगर्दी होगी। उसका एजेंडा और सोच इंतहाई काबिल शर्म और काबिल अफसोस है। और अभी उसने किसी इदारों को भी माफ नहीं किया। इमरान खान ने अपनी पक्की ड्यूटी अदा की। अगर आप अदलिया से लेकर उस पर भी कई वार किए, सवालिया निशानात लगाए और उसकी मर्जी का फैसला नहीं आता है। आप इलेक्शन कमीशन को देखे, इलेक्शन कमीशन को भी उसने दागदार बनाने की कोशिश की। अगर उसके मर्जी के फैसले नहीं देते तो वो भी उसको काबिल कबूल नहीं है। और अभी कहते हैं कि जर्नलों का भी इंटरव्यू लूंगा और जो मेरे एजेंडे पर चले
اس کو آگے لے کے آؤں گا. عمران نیازی وہ وقت گزر چکا ہے, وہ خواب مت دیکھا کرے, وہ ٹائم گزر گیا. آپ نے جو کچھ حشر کر دیا اس ملک کا, اداروں کا, ہر ایک شخص کا. ابھی ہر ایک بندے کو سمجھ آئی کہ پاکستان سب کا ہے. اگر پاکستان ہو تو ہم سارے رہیں گے, اگر پاکستان نہیں ہو تو ہمارا کسی کا خیر نہیں ہے. اگر تنخواہ کے لیے پیسے نہ ہو تو ہمارے کسی کا اس میں فائدہ نہیں ہے. اگر یہ آٹا چور, چینی چور دناتے پہلے, ڈیزل پیٹرول دوائی چور, تو کسی کا اس ملک میں خیر نہیں ہے. تو ابھی ساری قوم یہ بات سمجھتی ہے بحیثیت قوم. ابھی یہ تاریخ مسلم لیگ کا تاریخ نہیں ہے, پاکستانیوں کا تاریخ ہے. کوئی سروس میں, کوئی سروس سے باہر ہے, جو اپنے آپ کو پاکستانی کہتے ہیں, جو کہتے ہیں کہ پاکستان قائم دائم رہے, اس کا فرض بنتا ہے کہ اس نالائق اور اس کی پارٹی کے خلاف آواز بلند کرے, باہر نکل آئے. میں تو اس کو جہاد سمجھتا ہوں, کار خیر سمجھتا ہوں اس نالائق کے خلاف. اگر عوام سڑکوں پر آ جائے اور اپنی رول ادا کرے, اور ادا کر رہے, آپ کے دن ختم. آپ کا جو سوچ فکر ہے اسی کے مطابق آپ کو کوئی شہید نہیں ہونے دے گا. آپ ویسے ہی, آپ کی رخصتی ہے. آپ نے تو ویسے ایک اچار ملا کر, کئی اچار, ایک اچار پر حکومت کر رہی تھی, کسی کو کہاں سے پکڑے, کسی کو کہاں سے پکڑے. ابھی آپ کو تو پہلے بھی جعلی حکمران تھے آپ. ابھی ہر ایک کو اپنی اپنی جگہ واپس جانا ہے, اور آپ کو اپنے وہ لندن جانا ہے, مگر قوم سے معافی مانگنا اور وہ حساب کتاب دینا. آپ نے تو پی ملن کی لیڈرشپ کے خلاف بشمولی میرے اور میرے قائد میاں نواز شریف سے لے کر ہر لیول تک جھوٹے کیسز بنائے, جھوٹے مقدمات بنائے. مگر اللہ کرا میں اللہ تعالیٰ کا شکریہ ادا کرتے کہ وہی لندن کی عدالتوں سے بھی ہماری لیڈرشپ, خواہ شہباز شریف ہے, خواہ نواز شریف ہے, خواہ اسحاق ڈار ہے, سارے سرخرو ہوئے اور آپ کے سارے مقدمات جھوٹے ثابت ہوئے. پاکستان کی عدالتوں میں بھی آپ نے ہمارے خلاف ایک دھیلے کا چوری ثابت نہیں کیا, مگر آپ تو بڑے چور انٹرنیشنل. میں آپ کو کہتا ہوں کہ آپ اپنا سوچا کریں, جتنے چوری آپ نے, عمران اور آپ کے ٹولے نے, نیچے سے لے کر وزیروں اور مشیروں اور ان کے کارندوں نے کیے, سب کے سامنے. ایک طرف قوم کی چمڑے سے آپ مہنگائی کر کے پیسے نکال رہے اربوں. اگر ڈیزل مہنگا ہوا ہے, 10 روپے ڈیزل پیٹرول مہنگا کرتے ہو, تو اربوں لیٹر ڈیزل پیٹرول پاکستان میں بکتا ہے. تو کئی ارب روپے آپ غریبوں کے جیب سے نکال رہے ہیں, ان کے چمڑے سے, اور پھر یہ آ کر اس کو چوری کی شکل میں, کمیشنوں کی شکل میں آپ لے رہے. تو میں کہتا ہوں اگر کوئی یہ خوش فہمی میں ہو, ہم نے تو بھگت لیا سارا, آپ کو کچھ نہیں ملا. مگر میں آپ کو دل سے کہتا ہوں, یہ سارے کچھ دیکھ رہے اور پاکستان کی قوم بھی اور ہم بھی, تو آپ اس خواب خیالی میں نہیں رہے. آپ کو حساب کتاب دینا پڑے گا, ایک ایک چوری کا حساب کتاب, ایک ایک کمیشن کا حساب کتاب آپ کو دینا پڑے گا. لندن میں رہتے تو اس کو کیا پاکستانی قوم کے ساتھ کیا ہے, وہ پاکستانی ہے ہی نہیں. مگر حساب کتاب دے کر پھر اس کو بھاگنا اس کے کارندوں کو ہوگا. اس کے کارندوں کا یہ خیال ہے کہ 1 کروڑوں اربوں روپے کے جو کمیشن ہم لے رہے, کوئی نہیں دیکھ رہا ہے. آپ کی خواب خیالی سارے دیکھ رہے ہیں, آپ کو ایک دن حساب کتاب دینا پڑے گا. قابل عمران اور اس کا ٹولہ نہیں رہا, اس کو جانا ہوگا اور حساب کتاب دینا ہوگا. مسلم لیگ نون مہنگائی کے خلاف ایک تحریک منطقی انجام تک پہنچا کے رہیں گے, آخری انجام تک. پورے صوبے میں, پورے ملک میں پی ڈی ایم کی جماعتوں سے بھی مل کے, دوسرے جماعتوں سے بھی مل کے, اور اکیلے میں بھی پی ملن اپنی سیاسی قوت طاقت استعمال کر کے انشاءاللہ اس قوم کے ساتھ کھڑی ہو گئی اور اس نالائق کو رخصت کریں گے. اب یہ قوم سمجھتی ہے کہ اگر ہم دوسروں کا ساتھ دے دیں, اگر دوسرے چھوٹیوں پارٹیوں کا بھی ساتھ دے دے, تو اس کے مشکلات حل نہیں ہو سکتے. اگر صرف اور صرف نواز شریف کا ساتھ دے دے, پی ملن اور شیر کا ساتھ دے دے, تو اس کے ساتھ وہی ٹیم ہے, وہی صلاحیت رکھنے والے, شہباز شریف کی طرح مشین کی طرح کام کرنے والے,
عیسا ڈار کی طرح وہی شخص جو ڈالر کو اوپر کیا نیچے گرانے والے، مہنگائی ختم کرنے والے، اور مجھ جیسا بھی ایک درویش جو 7 دفعہ موت دیکھ کر 7 دفعہ، ایک دفعہ نہیں، کئی لوگ میرے ساتھ شہید ہو کے، مگر میں اس پاکستان کے ساتھ کھڑا رہا، پاکستان کے جھنڈے کے ساتھ کھڑا رہا، اور انشاءاللہ تعالی آئندہ بھی اس کے ساتھ کھڑا ہوں گا. تو لوگ اس کو دیکھ رہے ہیں اور اس کا ساتھ انشاءاللہ تعالی دیتے رہیں گے.